جو آن ایک دو فون کیتے کیا پوچھ دے یار بس فون جو کیتے میں پر روئی بطڑا آتے او روئی بطڑا میں سو روپے ویج بیلنس فون سٹوائے سو روپے جو ہی سٹا آتے میں فارغ دیا میں کو غلام فرید نال گال کر گنو میں کیا سلام علیکم بتا وہاں کہ وعلیکم سلام سلام سو روپے کا بیلنس ہے تو دودھ روپیہ مرے رہے اجا میرا حال دسار پورا نہیں کیا میرا سو پہلے چند ٹھیک ہے میرا دور ہے میں تیرے نام تیرے ہزار جگہ لوٹ کرا نا بلا تو میں سرکا چوک کرا یہ میرا آر بجے تو میں تیرے ٹرمینل ان ساتھ تین دن پہلے بل بھرے سے تو بلا تیری گل تھی میرا ہزار کا لوٹ سر سی تو تیرا ہزار روپئے کا بل آئے سی سردار